yourselves! अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, इस कायनात के अंदर कितने ही बदबख्त शख्स ऐसे पैदा हुए जो मरते दम तक अपनी बदबख्ती पर कायम रहे और आखिरकार अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें उनकी उसी बदबख्ती, सरकशी और तकब्बुर पर मौत दी। लेकिन आज की हमारी इस वीडियो का मौजू है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत का फ़िरौन किस तरह से ईमान ले आया था और फिर किस वजह से उसका ईमान अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर मकबूल न हुआ। और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कि जिस वक्त फ़िरौन ईमान लाया था कौन सा ऐसा काम किया था जिसको खुद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर हाजिर होकर अर्ज किया था। नाज़रीन मोहतरम, ये बात याद रखें कि ग़ज़वा बदर के अंदर जब अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से अबू जहल का सर उसकी गर्दन से हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जुदा किया, तो अबू जहल ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि ए अब्दुल्ला बिन मसूद, मेरा सर तन से जुदा करते वक्त ज़रा लंबाई से जुदा करना ताकि पता चले ये किसी सरदार की गर्दन है, और अपने नबी से ये कह देना कि मेरा जज्बा अदावत आज भी कुछ कम नहीं हुआ। अगरचे मैं मरने वाला हूँ लेकिन मेरी आप के साथ नफरत और जज्बा अदावत और भी बढ़ चुका है। चुनाचे जब हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अबू जहल का सर लेकर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस के अंदर हाजिर हुए और अबू जहल का पैगाम हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर पेश किया, तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक हर उम्मत का फ़िरौन होता है और मेरी उम्मत का फ़िरौन दुनिया की तमाम उम्मतों के फ़िरौनों से सबसे ज़्यादा संगदिल और कीना परवर था। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत का फ़िरौन जब मौजों के नरगे के अंदर आ गया था तो उसने भी ईमान कबूल कर लिया था और वो कहने लगा कि मैं ईमान लाया हज़रत मूसा और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के रब पर और उस पर कि जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए थे। लेकिन मेरी उम्मत का फ़िरौन अपनी आखिरी वक्त के अंदर भी ईमान न लाया बल्कि उसके जज्बा अदावत के अंदर और ज़्यादा इजाफा हुआ। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के फ़िरौन के ईमान लाने का वाक़या कुछ इस तरह से है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाया कि रातों रात बनी इसराइल को यहाँ से लेकर निकल जाएं। चुनांचे जब अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर दरियाए नील के किनारे पहुँचे तो वहाँ पर दरियाए नील के अंदर तलातुम खेज मौजें देखकर बनी इसराइल घबरा गए और इधर से फ़िरौन और उसके लश्कर ने भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल का ताक़ुब किया और वो भी वहाँ पर पहुँच गए। जब बनी इसराइल ने फ़िरौन और उसके लश्कर को देखा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि हमें तो फ़िरौन ने पकड़ लिया और अनकरीब उनका लश्कर हम तक पहुँच जाएगा। जिस पर अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला मेरे साथ है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप अपना असा मुबारक दरियाए नील के पानी पर मारें। चुनांचे जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से अपने असा को दरियाए नील पर मारा तो दरियाए नील का पानी फट गया और बनी इसराइल के उस वक्त 12 कबाइल थे। चुनांचे दरियाए नील के अंदर 12 रास्ते बन गए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल से कहा कि तुम लोग इन रस्तों के अंदर दाखिल हो जाओ और सलामती के साथ दरियाए नील को पार कर लो। जिस पर बनी इसराइल घबराए और उन्होंने कहा कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे दूसरे साथी बिल्कुल आफियत के साथ दरियाए नील को अबूर कर रहे हैं। चुनांचे इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जब दरियाए नील को मारा तो उसके अंदर रोशनदान बन गए जिनके ज़रिए से बनी इसराइल दरियाए नील को अबूर कर रहे थे और एक दूसरे को देख रहे थे। चुनांचे जब फ़िरौन और उसका लश्कर वहाँ पर पहुँचा तो फ़िरौन ने अपनी कौम को खिताब करते हुए और अपने लश्करियों को कहा कि देखो दरिया भी मेरे खौफ की वजह से फट गया है, लिहाजा ऐ मेरी कौम और ऐ मेरे लश्कर, तुम बनी इसराइल के पीछे इन रस्तों के अंदर दाखिल हो जाओ और उनको पकड़कर मेरे पास लाओ।
جس پر فرعون کے لشکر نے فرعون سے کہا کہ اے ہمارے رب، آپ ہمارے رب ہیں، آپ ہی سب سے پہلے دریائے نیل کے اندر داخل ہوں، جس طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے نبی ہیں اور سب سے پہلے وہی دریائے نیل کے اندر داخل ہوئے تھے، لہذا اے ہمارے آقا اور اے ہمارے مولا، سب سے پہلے آپ دریائے نیل کے اندر داخل ہوں۔ لیکن فرعون اس وقت دریائے نیل کے اندر داخل ہونے سے گھبرا رہا تھا، اور اس وقت فرعون اور اس کا تمام لشکر گھوڑوں پر سوار تھا اور ان کے اندر کوئی بھی ایک گھوڑی موجود نہ تھی۔ چنانچہ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے معزز اور مکرم فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام تشریف لائے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام جفتی کی خواہش مند گھوڑی کو لے کر فرعون کے لشکر کے سامنے کھڑے ہوئے۔ چنانچہ جب فرعون کے گھوڑے نے جفتی کی خواہش مند گھوڑی کی خوشبو کو سونگا تو بے خودی کے ساتھ اس گھوڑی کی طرف دوڑ پڑا، اور یوں حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنی اس گھوڑی کو لے کر دریائے نیل کے اندر داخل ہو گئے۔ چنانچہ فرعون ناچار اور نہ چاہتے ہوئے بھی موت کی جانب خود بخود کھینچتا چلا جا رہا تھا، اور اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر میرے گھوڑے کو کیا ہوا ہے اور یہ کس کے پیچھے دوڑ رہا ہے۔ چنانچہ جب فرعون کا گھوڑا دریائے نیل کے اندر داخل ہوا تو پیچھے سے حضرت میکائیل علیہ السلام نے فرعون کے لشکر کو کہا کہ اپنے بھائیوں کے ساتھ ہو جا اور تم بھی اپنے خدا کے پیچھے داخل ہو جا، اور یوں فرعون کا تمام لشکر بھی فرعون کے پیچھے دریائے نیل کے اندر اتر گیا۔ اور اس طرح سے حضرت جبرائیل اور حضرت میکائیل علیہ السلام فرعون اور اس کے تمام لشکر کو موت کی طرف لے کر جا رہے تھے، اور حضرت جبرائیل اور حضرت میکائیل علیہ السلام نے اس تدبیر سے فرعون اور اس کے لشکر کو موت کی جانب کھینچا، کیونکہ فرعون کوئی بے وقوف انسان نہیں تھا، بلکہ وہ بہت زیادہ ذہین و فتین تھا، اور اپنی اسی ذہانت و فطانت کی بدولت اس نے اپنی بادشاہت کو قائم کیا ہوا تھا۔ چنانچہ جب فرعون اور اس کا تمام لشکر دریائے نیل کے اندر داخل ہو گیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام دریائے نیل کے دوسرے کنارے سے نکل گئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے دریائے نیل کا پانی آپس کے اندر مل گیا، اور یوں فرعون اور اس کا تمام لشکر پانی کے اندر غرق ہو گیا۔ جس وقت فرعون ڈوب کر مرنے لگا تو اس وقت اس نے اپنی ایک انگلی کو باہر نکالا اور کہنے لگا کہ میں بنی اسرائیل پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کے رب پر ایمان لایا، اور میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ چنانچہ جب اس نے یہ الفاظ کہے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دریائے نیل کی مٹی کو اٹھایا اور اس کے منہ کے اندر ڈال دیا، اور آپ نے فرمایا اے بدبخت، کیا اس وقت ایمان لاتا ہے اور اس سے پہلے تو ایمان سے انکار کرتا رہا۔ چنانچہ فرعون کے منہ کے اندر خاک ڈالنے کا تذکرہ خود حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر حاضر ہو کر عرض کیا تھا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر عرض کیا کہ میں نے فرعون کے منہ کے اندر مٹی کو اس وجہ سے ڈالا تھا کہ مجھے اس بات کا خوف تھا کہ کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اب اس آخری وقت کے اندر بھی اس کی توبہ اور اس کے ایمان کو قبول نہ کر لے، اور کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معاف نہ فرما دے، کیونکہ فرعون انتہائی بدبخت آدمی تھا۔ ناظرین محترم، اس روایت سے یہ بھی پتہ چلا کہ فرعون کا ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر مقبول نہ ہوا، اور اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ جو شخص انتہائی بدکار اور فاسق و فاجر اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا نافرمان ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب فرشتے بھی اس سے انتہائی درجے ناراض ہوتے ہیں اور اس پر غضبناک ہو کر اس کے ساتھ سختی کا معاملہ بھی کرتے ہیں۔ ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ واقعی حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کا فرعون ابو جہل حضرت موسیٰ علیہ السلام کے فرعون سے زیادہ بدبخت اور سخت دل تھا، جو کہ آخری وقت بھی ایمان نہ لایا تھا۔ اور اس واقعے سے ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ آخری وقت کا ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر مقبول نہیں ہوتا، کہ جب انسان اپنی ہلاکت کو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو دیکھ لے، اور جس وقت انسان کی روح غرغری کے مقام تک پہنچ جاتی ہے تو اس کے بعد ایمان کا دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مرنے سے پہلے پہلے اور نظر کی کیفیت طاری ہونے سے پہلے پہلے ہمیں توبہ کرنے اور کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔